अच्छा जी, सूरह अल ठीक बकरा है। की एक आयत को और कर लेते हैं। बहुत ही प्यारी आयत है, किस तरीके से अल्लाह ताला अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुनाफिकीन के चेहरे वाजे कर रहे हैं। और किन के जरिए? उनके अमाल के जरिए, उनके रवैयों के जरिए पता चल रहा है कि मुनाफिक की क्या क्या किस्में हैं, किस किस तरीके से वो इस्लाम को नुकसान पहुंचाता है। सूरह अल बकरा की आयत नंबर 106 में हम देखते हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या फरमा रहे हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वा, और इजा जब क़ीला कहा जाता है लहू उसके लिए, इत्तकी तुम डरो, अल्लाह अल्लाह ताला से, अखज़तहु पकड़ लेती है उसे, अल इज्जतु इज्जत, बिल इस्मी साथ गुनाह के, फहस्बुहु चुनाचा काफी है उसको, जहन्नम जहन्नम। और जब उससे कहा जाता है कि अल्लाह ताला से डरो, तो उसकी इज्जत उसे गुनाह के साथ पकड़ लेती है। वला बिसा, और यकीनन बहुत ही बुरा है, अलमिहादु ठिकाना, और यकीनन वो बहुत ही बुरा ठिकाना है। क्या? जहन्नम। यानी कि अल्लाह ताला ने वाईद दे दी कि उस शख्स के लिए जहन्नुम है, मुनाफिक के लिए जहन्नुम है। वाह हरफ आतिफा है, अभी जिक्र वही चल रहा है। इजा जरफिया शर्तिया है, और इजा जरफिया शर्तिया क्या करता है? मुस्तकबिल के मायने देता है। अब जब उससे कहा जाता है कीला, कीला फेल माजी मजबूल है। कीला का पैटर्न है, ये याद रख लीजिए कि यहाँ कीला जो है ये फीला का पैटर्न होता है, फेल माजी मजहूल का। फेल माजी मजहूल वाहिद मुजक्कर गायब का कोई भी सीगा जो होगा ना, वो इसी पैटर्न के ऊपर आएगा। फेल माजी मजहूल का कोई भी सीगा इसी पैटर्न पे आएगा, अगर वो वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा होगा। कीला कहा जाता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ वाव लाम इसका रूट वर्ड है। फेल मजहूल का क्या काम होता है कि इसमें फाइल का जिक्र नहीं होता। ठीक है, ये जहन में रखना है। लहू उसके लिए, लामे जारा जमीर के साथ जुड़कर आया है, मुरक्कब जारी का पैटर्न। इत्ताकी तुम डरो, फेले अमर। अच्छा, ये वाव अलिफ के साथ नहीं आया क्योंकि ये वाहिद मुजक्कर हाजिर है ना, इस वजह से तुम डरो। और जब कहा जाता है उसको कि तुम डरो या तू डर जा, सेम एक ही चीज होगी। अल्लाह अल्लाह ताला से, मफरूल है अल्लाह ताला यहाँ पे, अल्लाह ताला से डर जा। अखज़तहु पकड़ लेती है उसे, फेल माजी वाहिद मुअन्नस गायब, अखज़तहु पकड़ लेती है उसे। अखज़त फेल माजी वाहिद मुअन्नस गायब, इसका फाइल अंदर भी हो सकता है, बाहिर भी हो सकता है। ये वाहिद मुअन्नस गायब का सीगा आ गया। ये हु की जमीर जो है ना, ये मफूल की जमीर है, फेल के साथ चूंकि जुड़कर आई है, मफूल बिही। और अगर इसम के साथ जमीर कोई जुड़कर आती है तो वो उसके लिए मुरक्कब इजाफी का पैटर्न बनता है। इस जमीर की हालत को हम कैसे पहचानते हैं? अगर तो फेल के साथ कोई जमीर जुड़ती है वो मफूल होती है, और मफूल हमेशा मंसूब होता है, लिहाजा ये हालत नसब की जमीर है, वाहिद मुजक्कर गायब की। इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मैम ले लिया, रिमूव कर। ठीक है। अखज़तहु पकड़ लेती है उसे, अल इज्जतु उसकी इज्जत, अल इज्जतु मरफू इसम आ गया यहाँ पे, तो ये फेल के लिए मफऊल होगा। ठीक है, अल इज्जतु आइन जा इसका रूट वर्ड है। बिल इस्मी गुनाह के साथ, भी हरफे जार है, अल इस्मी मजरूर होके मुरक्कब जारी का पैटर्न बना रहा है। ये मुरक्कब जारी मुतालिक होता है फेल के। फहस्बुहु चुनाचे काफी है उसको, फा हरफे आतफ है, हस्बुहु मुरक्कब इजाफी का पैटर्न। हस्बु काफी, हु उसको, मुरक्कब इजाफी का पैटर्न बन गया, चुनाचे काफी है उसको, जहन्नम जहन्नुम जहन्नम। ये मरफू इसम है, असल में ये गैर मुनसरिफ इसम है जो तीन इराबी हालतों में सिर्फ दो शक्लों में होता है, जहन्नमु, जहन्नमा, जहन्नमा। ठीक है, तो यहाँ पे चूंकि ये मरफू है, लिहाजा ये यहाँ पर मरफू उसको जहन्नुम काफी है, मरफू इसम आया यहाँ पे। ये पैटर्न एक बनेगा जुमला इस्मिया का, जिसमें मुरक्कब इजाफी बनेगा मुब्तदा, और जहन्नमु बनेगी उसकी खबर। लिहाजा ये यहाँ से यहाँ तक
جملہ اسمیہ بنے گا. ولبئسا، اور یقیناً بہت ہی برا ہے. واو حرف عطف ہے، لام لام تاکید ہے یا لام ابتدا ہے. لام تاکید لام ابتدا ایک ہی لام کے دو نام ہیں، ذہن میں رکھ لیجئے. لام تاکید بھی اسی کو کہتے ہیں، لام ابتدا بھی اسی کو کہتے ہیں. لام لام تاکید ہے، یقیناً کے معنی دے گا بئسا. بئسا کو آپ پہلے بھی جانتے ہیں، یہ فعل ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے اور اس کی گردان نہیں آتی. اس کا نام ہے فعل ذم یا فعل مذمت یا فعل ملامت. ایسا فعل جس سے کسی کام کو برا کہا جائے، برائی کا. ٹھیک ہے نا. بئسا، یہ جو افعال ذم ہوتے ہیں یہی آج ہمارا کوسچن بھی ہوگا انشاءاللہ تعالی. اسی ریکارڈنگ کے آخر میں آپ کو بتا دیتی ہوں. المہاد ٹھکانہ فاعل ہے اس کا. اس فعل کا فاعل المہاد مرفوع اسم آ گیا ہمارے پاس. میم ہا دال، بہت برا ہے ٹھکانہ. یہ برا ٹھکانہ کون سا ہے؟ واو عاطفہ کے ذریعے جڑ کے پتا چل رہا ہے کہ جہنم کے بارے میں کہا جا رہا ہے، یعنی کہ ایسے شخص کے بارے میں بتایا جا رہا ہے جو کہ منافق ہے، فساد فی الارض کرتا ہے. جب اس کو کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈر جا، تو اس کی عزت یعنی اس کی عزت آڑے آ جاتی. کیسے؟ اسلام، دوستی اور دینداری کے جھوٹے دعوے داروں کی ایک خاصیت، منافق کی ایک خاصیت یہ بھی بتائی جا رہی ہے کہ جب ان کی کسی اسلام مخالف حرکتوں کے اوپر گرفت کی جائے، ان کی توبہ اور اصلاح کی طرف توجہ دلائی جائے، تو ان کی لا محالہ عزت کو بڑا فرق پڑتا ہے، ان کی انا کے اوپر بڑی چوٹ لگتی ہے. وہ اپنی کمزوری اور بے اعتمادی اور احساس کمتری کی وجہ سے کہتے ہیں اور سوچ رکھتے ہیں کہ اگر ہم نے اپنی کمزوری کو تسلیم کر لیا تو ہمارا جو ایک نام نہاد بھرم ہے وہ ٹوٹ جائے گا. تو اس کی وجہ سے وہ اپنی اکڑ میں ذرا سی بھی لچک پیدا نہیں ہونے دیتے. منافقین کے خاص پہلو کی طرف اشارہ ہے، اور سورہ منافقون میں بھی ان کے اس عمل کی طرف اشارہ کیا گیا ہے کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آ کر توبہ کرو، اللہ کا رسول بھی تمہارے لیے اللہ سے مغفرت مانگے گا، تو وہ اپنی گردن موڑ لیتے ہیں اور تم ان کو دیکھو گے کہ وہ تکبر کے ساتھ اعراض کرتے ہیں. ان کے لیے یکساں ہے، تم ان کے لیے مغفرت مانگو یا نہ مانگو، اللہ ان کو معاف کرنے والا نہیں ہے. اللہ بدعہدوں کو راہ ہدایت نہیں کرتا. سورہ المنافقون کی آیت نمبر 5 اور 6 کا ترجمہ ہے. یعنی اس سے حقیقت کیا واضح ہو گئی کہ یہ لوگ اپنی روش کے اوپر پکے تھے، یہ لوگ اپنے گناہ میں فخر کرتے تھے، اپنے گناہ کے اوپر پچھتاتے نہیں تھے. غلط کام کر کے نہ پچھتانا غلطی کرنے سے بہت زیادہ بڑا گناہ ہے. اللہ رب العزت غلطی کرنے والے کو معاف فرما دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ پورا پورا موقع دیتے ہیں ہر انسان اپنے گناہ کی توبہ کرے. یہاں قرآن میں بھی ہمیں بار بار اس چیز کی تلقین کی جا رہی ہے کہ گناہ کرنے کے بعد فوراً توبہ کر لو. یہاں پہ بھی ہمیں بتایا گیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب ان لوگوں کو ان کے گناہوں کی طرف نشاندہی کرائی جاتی تھی، یا جب لوگ ان کو ان کے گناہوں کی طرف نشاندہی کرواتے تھے، تو وہ اس گناہوں کے اوپر اکڑ جاتے تھے، چشم پوشی کر لیتے تھے. چنانچہ اللہ نے پھر ان کا ٹھکانہ بتا دیا کہ وہ جہنم کے آخری درجے میں ہوں گے. بہت برا ٹھکانہ ہے وہ. آپ دیکھ لیجئے کہ جب اللہ کسی چیز کو، آپ جہنم کو کے بارے میں جانتے ہیں وہ کتنی ہولناک اور خطرناک جگہ ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ کی وعید بھی ہو کہ بہت ہی بری جگہ ہے وہ، تو اچھی طریقے سے منافقین کا انجام جان سکتا ہے ہر انسان. لیسن آج کا ہمارا ختم ہوا، اور ہمارا آج کا جو سوال ہے، کوسچن ہے، وہ افعال ذم کے بارے میں ہے. افعال ذم جو ہیں وہ 5 ہیں، جو کہ بئسا، ساء، شر، قبح اور ذمہ ہے. اس کو میں گروپ میں بھیج دوں گی. آپ نے بتانا ہے کہ یہ افعال جو ہیں یہ کیا کام کرتے ہیں. اصل میں ان کا کام کیا ہوتا ہے؟ یہ برائی کی طرف نشاندہی کرتے ہیں نا، کہ یہ چیز بہت بری ہے. اشارتاً بتایا جاتا ہے اس فعل میں کہ یہ کام کتنا برا ہے، اسی لیے ان کو افعال ذم یا افعال مذمت کہا جاتا ہے. اور اس کی گردان نہیں آتی، اس کی گردان نہیں آتی، اور بس یہ اتنا ہی کام ان کا ہوتا ہے کہ یہ اشارتاً کرتے ہیں کہ یہ کام بہت برا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیوں کے معاملات کرے. اللہ تعالیٰ ہمیں سب سے زیادہ منافقت سے محفوظ رکھے. اللہ